बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अच्छा नाज़रीन, ये माशाल्लाह से नूरानी मस्जिद है, तो ये इसका जो है ना मेन दरवाज़ा है इंटर का, तो अभी असर की नमाज़ का टाइम है, तो ये अभी जो है ना अंदर नमाजी हज़रात जा रहे हैं, तो मैं आपको अंदर लेके चलता हूँ और अंदर से भी बताता हूँ। तो ये देखें माशाल्लाह से बहुत ही ख़ूबसूरत मस्जिद है, ये बाकायदा यहाँ पर जो है ना निकाह ख्वाँ भी है, और ये नाम है माशाल्लाह से मस्जिद का जामा मस्जिद नूरानी, और ये पूरा इनकी जो है ना ये लिखा हुआ सारा कुछ, और ये अंदर से देखें माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत मस्जिद है, ये बगैर ये सारा कुछ इसमें मेंशन है लिखा हुआ है। और हम मस्जिद के अंदर आ चुके हैं, ये देखें माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत मस्जिद है अंदर से, ये अभी आहिस्ता आहिस्ता नमाजी आ रहे हैं, और ये न्यू कराची की मस्जिद है। ये हमारे शाहिद भाई हैं जो ये हमें विजिट करा रहे हैं, ये सामने से शाहिद भाई कौन सा इलाका गिराता है, ये 11G का। अच्छा, एक वजू खाना यहाँ पर ये भी है, ये वजू खाना यहाँ पर ये है, और ये किस तरफ है ये, और ऊपर भी रास्ता है पूरा ये। और ये बंद किया हुआ, ये भी बहुत बड़ा वजू खाना है यहाँ से लेकर वहाँ तक ना। वक्त ख़ाबीद जगाने की वक्त ख़ाबीद जगाने की इजाज़त दे दो, आका अपने दरबार में आने की इजाज़त दे दो, अपने दरबार में आने की इजाज़त दे दो, वक्त ख़ाबीद जगाने की इजाज़त दे दो, मेरे आका मेरे मौला मेरे लजपाल करी, सर को चौखट पे झुकाने की इजाज़त दे दो, सर को चौखट पे झुकाने की इजाज़त दे दो, अपने दरबार में आने की इजाज़त दे दो, मेरे हाथ। अच्छा नाज़रीन, माशाल्लाह से ये अभी असर की नमाज़ हुई है, और असर की नमाज़ के बाद यहाँ पे रोज़ाना जो है ना ये दुरूद पाक की महफिल होती है, जिसमें दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है। ये सामने कारी साहब बैठे हुए हैं, वो सारे नमाज़ी हज़रात ये इसमें दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं माशाल्लाह से। ये देखें आप, नमाज के बाद हर नमाज के बाद यहाँ पे ये होता है सिलसिला, बैठे हुए हैं साहब माशाल्लाह माशाल्लाह। ये हर असर की नमाज़ के बाद यहाँ पर दुरूद शरीफ की महफिल होती है, और ये हमारे हाजी साहब बैठे हुए हैं, अपने दरबार में आने की इजाज़त दे दो, आपको करीम दरूद पाक की बरकत से बीमारों को शिफा अता फरमा, परेशान हालों को परेशानी में दूर फरमा,
جو مشکلات میں ہم کے لیے آسانی پیدا فرما، تنگ رستوں کے لیے کشادگیاں پیدا فرما، فضل و کرم فرما، رحمتوں اور برکتوں کو نزول فرما، حاضر محفل کے تمام نئے دلی تمناؤں جائز مرادوں کو پورا فرما، خاتمہ ایمان پر عافیت کے ساتھ فرما، دین دنیا اور آخرت کی بھلائیاں، خیر، امن، خوشحالی اور عافیت عطا فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وارشدہ سیدنا مولانا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم. اچھا ماشاء اللہ سے یہ درود شریف کی محفل ابھی بھی ختم ہوئی ہے. جی جی. تو ہم امام صاحب سے پوچھیں گے کہ مطلب جو ہے نا اس میں کیا پڑھتے ہیں وہ اس کی کیا فضائل ہیں، اور یہ گھر پہ لوگ کروائیں تو مطلب گھر پہ بھی کروائیں، اس کی بہت برکت ہے، اس کے بارے میں بتائیں آپ قاری صاحب. ہاں، اس کے بارے میں درود شریف کے تو اپنے فضائل ہے ہی، لیکن عام طور پر مساجد میں جو ہے کسی بھی ایک نماز کے بعد جو ہے اس طرح اہتمام ہوتا ہے، تو ہمارے بھی الحمدللہ عصر کی نماز فارغ ہوتے ہیں تو یہ تقریباً ہزار مرتبہ درود شریف ہے نا، تو جتنے بھی نمازی ہوتے ہیں جو شامل ہوتے ہیں تو وہ مل کر پڑھتے ہیں. اب درود شریف تو وہ ایک ایسا عمل ہے جو مقبول ہی مقبول ہے، باقی عمل کے بارے میں نہیں کہہ سکتے ہم کہ قبول ہو یا نہ ہو، یہ تو مقبول ہی، اور ایسا مقبول ہے کہ دعا کے شروع میں اور آخر میں اگر درود شریف پڑھ لیا جائے تو حدیث مبارک ہے کہ وہ دعا قبول ہو جاتی ہے. تو اب ہمیں بھی چاہیے کہ ہم روزانہ کی بنیاد پر چاہے وہ انفرادی طور پر 50 مرتبہ 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں، گھر میں اگر دینی ماحول ہے تو کوشش کریں گے ایک ٹائم باندھیں کہ 1000 یا 500 مرتبہ درود شریف گھر کے تمام افراد مل کر پڑھیں، تو انشاءاللہ سرکار کے نام میں برکت ہے، انشاءاللہ برکت ہی برکت ہوگی، اور جو ہے دو جہان کے اللہ تعالی ہمیں سعادت نصیب فرمائے گا، اور ہر قسم کی آفت اور بلیات سے درود پاک کی برکت انشاءاللہ ہماری حفاظت ہوگی. لیکن حضرت ماشاء اللہ سے قاری صاحب نے بہت اچھا طریقہ بتایا، تو ہم آپ سے کہیں گے کہ آپ بھی اپنے گھروں میں کرائیں یہ درود شریف کی برکت، اس سے آپ کو بہت برکتیں ملیں گی. اچھا، یہ باقاعدہ ماشاء اللہ سے نماز کے بعد درس بھی ہوتا ہے یہاں پہ، یہ نمازی حضرات نا درس حدیث کا درس بھی دے رہے ہیں یہاں پہ. جل اٹھیں گے میرے پر صدرا سے آگے آقا، بس یہیں سے مجھے جانے کی اجازت دے دو، بس یہیں سے مجھے جانے کی اجازت دے دو، اپنے دربار میں آنے کی اجازت دے دو. اچھا ناظرین، یہ جو ہے نا مسجد کے جو ہے نا اوپر کا سین ہے، یہ دیکھیں کتنا وسیع ہے ماشاء اللہ سے، فرسٹ فلور کہلاتا ہے یہ، اور دیکھیں کتنا وسیع ہے یہ. ساتھ لاؤں گا بہانے کی اجازت دے دو، ساتھ لاؤں گا بہانے کی اجازت دے دو، اپنے دربار میں آنے کی اجازت دے دو. یہ حقیقت ہے تڑپ تیری ہے غم زور علی، یہ حقیقت ہے تڑپ تیری ہے غم زور علی، ورنہ کیوں کہتا کہ آنے کی اجازت دے دو، ورنہ کیوں کہتا کہ آنے کی اجازت دے دو. ناظرین ہم یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے یہ پوری جو مسجد جو ہے نا اس وقت سولر سسٹم پہ کام کر رہی ہے، اور بہت مہنگا پلان لگایا ہوا ہے یہاں پہ، یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے پورا سسٹم جو ہے سولر پہ کیا ہوا ہے ان لوگوں نے، مسجد کی انتظامیہ نے، اور حالانکہ جنریٹر بھی ہے یہاں پہ، اور یہ بیٹری وغیرہ رکھی ہوئی یہاں پہ. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مطلب یہ جو مطلب یہ اتنا تعاون ہو رہا ہے مسجد میں، کسی بھی قسم کا جو بھی کام ہوتا ہے فوراً یہاں پہ ہو جاتا ہے. یہاں پہ جو ہے نا ماشاء اللہ سے لوگ اپنے خود سے اپنے ثواب کمانے کے لیے وہ کرتے ہیں، تعاون کرتے ہیں، وہی بیٹری وغیرہ بھی رکھی ہوئی ہیں باقاعدہ. دربار میں آنے کی اجازت دے دو. اچھا، اور جوتے گیڑ یہاں پہ دیکھیں، یہ ڈبے بنائے بہت مہنگے طریقے سے نا، پورا اسٹیل استعمال کیا ہوا یہاں پہ، اسٹیل کے ماشاء اللہ سے سب میں نمبر بھی لکھے ہوئے ہیں،
وہ بہترین خوبصورت بنایا ہے جوتے رکھنے کے لیے نمازیوں کے. یہ دیکھیں کتنا خوبصورت بنایا ہے ماشاء اللہ سے. مسجد تقریباً 1966 سے تعمیر ہے. یہ ہمارے بڑے تھے بزرگ جو ہماری برادری کے ماشاء اللہ, انہوں نے یہ تعمیر کی تھی چھوٹی سی مسجد. پھر وقتاً فوقتاً کمیٹیاں چینج ہوتی رہیں اور پھر آنے والے وقتوں میں ماشاء اللہ 2001 میں جو ہے یہ مسجد دوبارہ عصر نو تعمیر کی گئی اور اس کو خوبصورت بنایا گیا. تو ماشاء اللہ ہمارے بزرگوں کی کاوش تھی, آج الحمدللہ اتنی بڑی مسجد اور یہاں پہ جو دینی کام ہو رہا ہے ماشاء اللہ, یہ ان سب کو ثواب جائے گا. وہ مسجد کی خدمت کر رہے ہیں, اللہ پاک ان کو جزائے خیر دے. اور یہ ہمارے پپو بھائی ہیں, یہ بھی خزانچی ہیں, اور یہ ہمارے فاروق بھائی ہیں, یہ بھی مسجد کی خدمت میں لگے رہتے ہیں ماشاء اللہ. اور یہ ہمارے خادم محمود بھائی, ماشاء اللہ مسجد کی صفائی ستھرائی آپ دیکھ رہے ہوں گے, تو یہ ان کے دم سے ہی ہے ماشاء اللہ. جی ہاں ماشاء اللہ, بہت مسجد تو مطلب بہت صفائی کا خیال رکھا گیا ہے. اور یہ مطلب جو ہے نا آپ نے ماشاء اللہ ڈبے بھی یہ جوتے رکھنے کے, یہ بڑے اسپیشل بنوائے ہیں, بڑے مطلب مہنگے ہیں, مطلب اسٹیل کے بنوائے ہیں یہ. جی جی یہ اسٹیل کے بنوائے ہیں خوبصورتی کے لیے. اس سے پہلے جو لکڑی کے لگے ہوئے تھے وہ ٹوٹ پھوٹ کے شکار تھے, اور اس کے علاوہ اس میں مٹی وغیرہ بھی جم جاتی تھی. تو یہ اسٹیل کے بنوائے ہیں, خوبصورت بھی لگ رہے ہیں, پائیدار بھی ہے, یہ زیادہ دیر تک چلے گی. جی ہاں بالکل بالکل. یہ ہمارے شاہد بھائی, یہ ہمارے علاقے میں رہتے ہیں, تو یہ ماشاء اللہ یہ مسجد جو ہے ہماری پیدائش سے جب سے دیکھ رہے ہیں ہم لوگ, سن 2066 سے یہ مسجد, اور بہت بڑی مسجد ہے ماشاء اللہ. اور یہاں 2-3 ہزار بندہ ایک وقت نماز پڑھ سکتا ہے, یا 3 فلور ہیں اس کے اندر, ابھی آپ کو دکھائیں گے مانڈی کے حوالے سے. اچھا یہ ماشاء اللہ سے ہمارے جو ہے مسجد کے بہت ہی مطلب یہ نامی گرامی جو ہے اسماعیل بھائی کے صاحب دادے ہیں, تو ان کے والد صاحب نے بھی بہت مسجد کے لیے کام کیا ہے, تو ان سے بھی تاثرات لیتے ہیں. سر آپ بتائیں ذرا. الحمدللہ پہلے والد صاحب یہاں پہ نورانی مسجد میں خدمت کیے ہوئے, اللہ پاک نے ان کو موقع دیا خدمت کرنے کا. اب اس دفعہ اللہ پاک نے ہمیں مجھے سعادت دی ہے, اس کا موقع دیا ہے. صحیح جی, اللہ تعالیٰ کا اور توفیق عطا فرمائے اس کام میں. جزاک اللہ, شکریہ بہت بہت. آپ کا نام کیا ہے؟ محمد حسان. اچھا سر میں آپ حفظ بھی کر رہے ہیں؟ حافظ ہو گیا ہوں, قاری بن رہا ہوں. تجوید بن رہے ہیں ماشاء اللہ سے. تو آپ کا مطلب فیملی میں بہت مطلب تعاون کیا ہے, بہت مطلب خدمات ہیں اس مسجد کے لیے, تو آپ بھی ان شاء اللہ تر کچھ کریں گے آگے؟ ان شاء اللہ آگے کی امید تو ہے. تو آپ ہمیں پیاری سی کوئی آیت سنا دیں گے, سورت سنا دیں گے مختصر سا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة دنیا وفی الآخرة لا تبدیل لکلمات اللہ ذلک هو الفوز العظیم صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بہت مطلب پیاری آواز ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں اور جزائے خیر عطا فرمائے. آمین آمین, شکریہ بہت بہت شکریہ. ہم نے آج اس کے اندر سے کوریج کی, بہت مطلب خوبصورت مسجد ہے یہ نیو کراچی 7 نمبر کی, اور آپ کو دکھایا, اوپر سے بھی دکھایا, نمازی بھی نماز پڑھتے ہیں, پھر بعد میں درود شریف کی محفل بھی ہوئی یہاں پر, اور سولر سسٹم بھی ماشاء اللہ سے لگا ہوا ہے, پورا سلسلہ ہے. تو یہ مسجد جو ہے نا کراچی کی خوبصورت ترین مسجد پہ شمار ہوتا ہے اس کا. تو آئیے میں آپ کو باہر سے بھی دکھاتا ہوں, آئیے. ہم یہ جو ہے نا باہر کا ویو ہے مسجد کا, یہ آپ دیکھیں ماشاء اللہ سے, یہ دیکھیں آپ, یہ باہر کا ویو ہے مسجد کا, دروازہ مین, کیونکہ آج اتوار ہے, یہ سنڈے ہے, تو آج پورا بند پڑا ہوا بازار, تو یہاں پہ بہت رش رہتا ہے نا, تو بچے بھی کرکٹ کھیل لیں گے, یہ دیکھیں بچے کرکٹ کھیل لیں. تو یہ باہر کا ہوا ہے, اور یہ مینار دیکھیں آپ, مینار
वो सामने मीनार देखें आप, ये देखें, ये देखें, ये देखें शाकिर भाई आ रहे हैं। ये जो है ना बाहर का व्यू देखें, मीनार कितना खूबसूरत बना हुआ है, ये देखें, ये काफ़ी दूर से इसके जो है ना नज़र आता है यहाँ पे, और ये पूरा मस्जिद का बाहर से व्यू है, ये देखें। तो हमने आपको अंदर से भी दिखाया, और ये देखें पूरा जो है ना मस्जिद का व्यू पूरा आप देख रहे हैं, ये देखें ऊपर तक इसका व्यू है। अच्छा नाज़रीन कराम, ये जो है नमाज़ जनाजा का हिस्सा है, तो मस्जिद का मतलब जो है ना ये भी हिस्से में आता है, तो नमाज़ जनाजा यहाँ पर होती है। तो ये आप देखें अंदर से भी काफ़ी वसी है, ये यहाँ पर नमाज जनाजा होती है पूरी, वो बाकायदा पूरा ठंडा मतलब शेड वगैरह भी लगाए मैं जी। ये देखें आप, हर चीज़ का ख्याल किया गया ना यहाँ पे। और ये देखें ये गुम्बद माशाल्लाह से बनाया हुआ है आला हजरत के, और ये देखें पूरा टॉप का, ये देखें सोलर की प्लेटें भी नज़र आ रही हैं। अभी मैं आपको अंदर से दिखाया था ना, ये सोलर की प्लेटें लगी हैं जो कि जो है 24 घंटे यहाँ पर लाइट प्रोवाइड करती हैं। और ये देखें कितना ज़बरदस्त व्यू है, ये देखें लिखा हुआ भी है जामा मस्जिद नूरानी। और ये जो है ना ये पूरा है, यहाँ से इनका मेन वजू खाना है ये, तो ये आज संडे है तो ये जामा मस्जिद नूरानी का नाम लिखा हुआ है, ये देखें। तो नाज़रीन उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, ये अल्लाह का घर है, तो अल्लाह ताला अपने घर को खूबसूरत और खूबसूरत तर बनाता रहता है। ये शाहिद भाई है, ये हमारे इलाके में रहते हैं, ये इनका ये बहुत खुशनसीब है, इनका कोने वाला घर है ये माशाल्लाह से, देखें आप। तो इनको ना ये 5 मिनट में भी नहीं, 5 मिनट में पहुँच जाते हैं नमाज के लिए। नाज़रीन ये अल्लाह का घर आपने देखा, मस्जिद जामा मस्जिद नूरानी। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आप हम